पाकिस्तान ने वाकई राफेल गिराए। भारतीय फौज के जनरल चौहान उन्होंने ये बात तस्लीम की। J-10C से PL-15 मिसाइल फायर किए गए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। एक माह का वक्त गुजर चुका है कि पाकिस्तान ने भारत के राफेल गिराए, लेकिन अभी तक भारत के अंदर आफ्टर शॉक्स जारी हैं। एक ताज़ा तरीन रिपोर्ट आई है जिसके मुताबिक फ्रांस की फ़ौज और इंटेलिजेंस एजेंसीज़ ने 2 माह लगा के एक रिपोर्ट तैयार की है, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा परेशान थे कि उनकी राफेल की जो सेल है और जो उसकी डिमांड है वो बहुत बुरे तरीके से गिर रही थी। इस रिपोर्ट के बारे में मैं आपको बताता हूं और साथ में ये भी बताता हूं कि पाकिस्तान ने वाकई राफेल गिराए या नहीं गिराए। लेकिन ये आपको बता दूं कि इस वक्त जो सूरत हाल चल रही है उसके मुताबिक कहा यह जा रहा है कि ये सारे का सारा जो प्रोपेगेंडा था वो चाइना का था, और उसमें बताया गया है कि किस तरीके से चाइना ने अपने सफारत खानों में डिफेंस अटैची भेज के वहाँ पे ममालिक को ये बताया कि किस तरह जो चाइनीज़ हथियार हैं उन्होंने मगरबी हथियारों को शिकस्त दी, और उसके लिए उन्होंने कहा कि राफेल की सेल को डाउन करने के लिए इंडोनेशिया में वहाँ पे लोगों को कायल करने की कोशिश की गई, जो कि ऑलरेडी राफेल ख़रीदने का मुआहिदा कर चुके थे, और उनको इस बात पर कायल करने की कोशिश की गई कि वो चीनी तैयारे ख़रीदिए। इसके साथ ही आपको याद होगा कि पाकिस्तान ने जो दावा किया था, पहले दिन ही पाकिस्तान ने ये कहा था कि पाकिस्तान ने भारत के 5 तैयारे गिराए, जिनमें 3 राफेल, एक तैयारा उसमें था मिराज 2000 और एक था रूसी साख्ता सखोई। अब बात यह है कि ये सिर्फ़ और सिर्फ पाकिस्तान नहीं कह रहा। सबसे पहले CNN ने राफेल डिसाल्ट कंपनी के एक इन्वेस्टिगेटिव और इंटेलिजेंस ऑफिसर के तारुफ से ये ख़बर शाया की थी कि कम अज़ कम एक राफेल गिरा है। उसके बाद हमने ये देखा कि जो जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ थे भारतीय फ़ौज के जनरल चौहान, उन्होंने ये बात तस्लीम की कि जहाज़ गिरे हैं या नहीं गिरे ये सवाल अहम नहीं है, बल्कि ये चीज़ अहम है कि जिस वजह से ये वाक़या पेश आया था उसको हमने 2 दिन के अंदर अंदर कवर करके दोबारा अपने जहाज़ फ़िज़ा में उड़ाए। अब ये देख लें, ये एक सीधी एक तरह से ये नाकामी तस्लीम करने वाली बात है कि 24 से 48 घंटे तक भारतीय फ़ौज के तैयारे फ़ज़ा में आने से कतरा रहे थे। इसके साथ ही हम ये देखते हैं कि इंडोनेशिया के अंदर जो भारतीय नेवी के ऑफिसर थे और वहाँ पे डिफेंस अटैची थे, उन्होंने इस बात को तस्लीम किया कि हाँ, भारत के तैयारे तबाह हुए हैं। कौन सा तैयारा और कितने तैयारे, इस हवाले से कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं दी गई। और उसके बाद फिर हमने देखा कि भारतीय फ़ौज के नाइब जो सरबराह थे उन्होंने आके ये बताया कि भारत के तैयारे तबाह हुए हैं। अब इस चीज़ को समझने के लिए कि क्या वाकई भारत के राफेल तैयारे तबाह हुए हैं या नहीं तबाह हुए, मैं आपको बताता हूँ। लेकिन जो इस वक्त भारतीय मीडिया के ऊपर चल रहा है वो सुन के आप हैरान रह जाएंगे। बड़े बड़े फ़िलासफ़र जो हैं वो आके कह रहे हैं कि जनाब बहुत ही ख़तरनाक ख़बर हम आपके पास लेके आए हैं, दुनिया हिल गई है इस ख़बर से, और 2 माह की इन्वेस्टिगेशन के बाद ये सारी की सारी चीज़ें सामने आई हैं। और साथ में उन्होंने ये कहा कि जनाब ये चीनी दिमाग था, ये पाकिस्तानी दिमाग नहीं था, ये चीनी दिमाग था जिसने सारे का सारा ये सिनेरियो क्रिएट किया। और ये मान रहे हैं वो कि हम भी ये बात मानने पर मजबूर हो गए कि भारत के राफेल गिरे हैं। अब वो आगे से ये सवाल करते हैं कि जब भारत के तैयारे पाकिस्तान की फ़िज़ाई हदूद में दाखिल ही नहीं हुए तो वो तबाह कैसे हो गए। आप ये देखें कि कितना मोटा दिमाग है इनका कि इनको ये बात ही नहीं समझ आ रही कि किस तरीके से कौन कौन से हथियार इस्तेमाल हुए और किस तरीके से भारत की हदूद के अंदर ही भारत के जो तैयारे थे उनको तबाह किया गया। देखें, पाकिस्तान तकरीबन कहा ही जाता है कि 125 के करीब तैयारे थे, जिनमें से 42 तैयारे पाकिस्तान के थे और बकाया तैयारे जो थे वो भारत के थे।
اب بھارت کے جن طیاروں نے 5 سے 9 جگہوں پر میزائل فائر کیے پاکستان کے اندر، پاکستان نے صرف انہی طیاروں کو نشانہ بنایا اور پاکستان نے کہا کہ ہم 10 سے زیادہ طیاروں کو تباہ کر سکتے تھے۔ اب یہ سب کچھ ہوا کیسے؟ جو پاکستان کا سسٹم کی بات کی جا رہی ہے کہ C4ISR سسٹم، وہ ملٹی ڈومین آپریشنل ہب جو کہ ہر چیز کے اوپر نظر رکھے ہوئے تھا، جس کے اندر زمینی ریڈار، اویکس اور جنگی طیارے آپس میں سنک تھے، وہاں یہ سارے کا سارا کام ہوا ہے۔ اور سب سے پہلے زمینی ریڈارز نے ریڈ کیا کہ کہاں پہ کون کون سی پوزیشن ہے، ان کی لوکیشن کو مارک کیا، اور پھر جو طیارے تھے ان کو بتایا گیا کہ آپ اس پوزیشن پہ اس طیارے کو فائر کریں، کیونکہ ان طیاروں نے پاکستان کے اوپر میزائل فائر کیے ہیں۔ اور اس کے بعد جو کہا یہ جا رہا ہے کہ J-10C سے PL-15 میزائل فائر کیے گئے۔ جو کہ 150 سے 200 کلومیٹر دور تک، اس کو کہتے ہیں بیونڈ ویژول رینج میزائل، جو کہ آپ کو نظر نہیں آتا لیکن وہ کئی 100 کلومیٹر کے فاصلے سے فائر کیا جاتا ہے۔ اور جب طیارہ اس میزائل کو فائر کر دیتا ہے تو اس کے بعد فضا میں موجود اویکس جو ہے وہ اس کو سگنل دیتا ہے اور اس کو اس کے مقام تک پہنچاتا ہے۔ تو یہ وہ چیزیں تھیں، اور یہ ایک سادہ سا جواب ہے کہ اگر بھارت کے طیارے پاکستان کے اندر داخل نہیں ہوئے لیکن پاکستان میں موجود کئی ٹارگٹس کو انہوں نے نشانہ بنایا، تو ظاہری سی بات ہے وہ میزائلوں کے تھرو بنایا، اور پاکستان نے بھی جو بھارت کے طیارے ہیں وہ میزائلوں کے تھرو تباہ کیے۔ اب یہاں پہ یہ بات آ جاتی ہے کہ کس نے اس بات کو تسلیم کیا کہ فرانس کے طیارے تباہ ہوئے ہیں۔ جو فرانس کی فضائیہ کے سربراہ ہیں جنرل جیروم بیلارنگ، اب یہی کہتے ہیں کہ جو ہم نے مشاہدہ کیا کہ بھارت کے 3 اقسام کے طیارے تباہ ہوئے، جن میں ایک رافیل۔ آپ کو یہ بتا رہا ہوں میں کہ یہ کون کہہ رہا ہے؟ فرانس کی فضائیہ کے سربراہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک رافیل، ایک روسی ساختہ سخوئی اور ایک مراج 2000 یہ تباہ ہوئے تھے۔ اور اس کے ساتھ ہی میں آپ کو بتا دوں کہ جو ڈسالٹ ایویشن کے جو چیئرمین اور CEO ہیں ایرک ٹریپیئر، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ طیارہ ایک تباہ ہوا ہے۔ وہ بھی یہ مان رہے ہیں کہ رافیل طیارہ تباہ ہوا ہے، لیکن وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ طیارہ ہائی الٹیٹیوڈ اور ٹیکنیکل فیلئر کی وجہ سے تباہ ہوا۔ کیا ویسے کمال بات ہے کہ این ایگزیکٹ اسی وقت جب یہ آپریشن ہو رہا تھا، جب دونوں ممالک کی ایئر فورس ایک دوسرے کے آمنے سامنے تھی اور ایک دوسرے کے اوپر میزائل فائر کیے جا رہے تھے، ایگزیکٹ اسی وقت رافیل کے اندر ٹیکنیکل فیلئر آتی ہے اور وہ تباہ ہو جاتا ہے۔ بہرحال یہ چیزیں چل رہی ہیں، لیکن اس وقت جو پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے وہ ظاہر سی بات ہے رافیل کی سیل کو بہت زیادہ اس حوالے سے نقصان پہنچا ہے، تو اب اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے میدان میں آ گئے۔ ظاہر سی بات ہے چین نے اپنے ہتھیار بیچنے، اور جب انہوں نے دیکھ لیا کہ J-10C کے مقابلے میں، PL-15 میزائل کے مقابلے میں سامنے جو دشمن تھا اس کے رافیل تباہ ہوئے ہیں، تو اس کے بعد کیا اس کا مارکیٹنگ کرنے کا حق نہیں بنتا؟ اس کے ساتھ ہی ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ جو دیگر دفاعی اتاشی ہیں اور جو دیگر لوگ تھے انہوں نے اس کے اندر ایک اہم کردار ادا کیا۔ اب جو بھارت اور فرانس جو ہے وہ اس سب کو بے بنیاد قرار دینے کی کوشش کر رہا ہے، لیکن یہاں سوال پھر پیدا ہوتا ہے کہ کیا رافیل اس دن 6 اور 7 مئی کی رات کو تباہ ہوا یا نہیں؟ تو اس کا جواب ہے کہ بالکل تباہ ہوا۔ ابھی تک ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ تقریباً 533 رافیل جو ہیں وہ طیارے فروخت کیے جا چکے ہیں، جن میں مصر بھی ہے، بھارت بھی ہے، قطر، یونان، کروشیا، UAE، سربیا، انڈونیشیا، ان کو یہ طیارے فروخت کیے گئے ہیں، اور تقریباً 323 طیارے جو ہیں وہ فروخت کیے گئے ہیں، جبکہ انڈونیشیا کے ساتھ 42 طیاروں کا آرڈر ہے اور مزید طیاروں کے آرڈر کے اوپر غور کیا جا رہا ہے۔
یہ ساری کی ساری صورتحال ہے، اور اب اس وقت بھارت کو یہ بات سمجھ نہیں آ رہی کہ جو طیارہ آج تک تباہ نہیں ہوا تھا وہ طیارہ تباہ ہو چکا ہے۔ یہ ہی آج کی حقیقت ہے۔ اب آپ اس کو جتنا مرضی کہہ لیں کہ یہ 3 دشمن تھے، چائنا بھی تھا، ترکی بھی تھا، فلاں بھی تھا، ڈمکاں بھی تھا، لیکن حقیقت یہ ہے کہ پاکستان نے اپنی بہترین جنگی حکمت عملی کی مدد سے بھارت کو شکست فاس دی ہے۔ اس بھارت کو جو کہ $500 بلین کا مالک ہے، جو پاکستان سے 4 گنا بڑا ہے، اور جو پاکستان کے مقابلے میں اس خطے کے اندر ایشین ٹائیگر ہونے کا دعویٰ کرتا ہے، اس ٹائیگر کی کمر پاکستان نے توڑ دی ہے۔ ابھی تک کے لیے اتنا ہی، آئندہ تک اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔